بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب، رکن پارلیمنٹ حیدرآباد و صدر محترم گلین مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر عبادت خانہ حسینی کے اندر رمضان گفٹ پیک کا نمائندگی کی گئی اور یہ سینکشن ہوا، اور یہاں پہ آج الحمدللہ میں تمام مسجد کے ذمہ داران اور قبلہ کے ساتھ یہاں کے لوگوں میں یہ تقسیم کیا گیا۔ تو اس طرح یہاں کے بعد اور دیگر مساجد میں آج تقسیم عمل میں آئے گی۔ تو میں نقیب ملت کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور حکومت تلنگانہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ نمائندگیوں پر یہ تمام گفٹ پیکٹس کو اور رمضان کے اس افطار کے لیے جو ہے انتظام کیا گیا۔ شکریہ۔ کی طرف سے رمضان ڈسٹریبیوشن کے لیے کپڑوں کا پیکٹ دیا گیا ہے جو عبادت خانہ حسینی دارالشفا میں تقسیم کیا گیا، جس میں یہاں کے ایم ایل سی ریاض الحسن افندی گولڈی کے ہاتھوں اور مولانا مولوی سید نبی حسن صاحب ریڈی کے ہاتھوں تقسیم عمل میں آئی۔ اسی پروگرام کے تحت رات میں کھانے کا بھی انتظام کیا گیا ہے، اور بعد میں بین افطار کے بعد کل کھانے کا انتظام کیا گیا ہے۔ ایم آئی ایم کے صدر اور ایم آئی ایم پارٹی کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان لوگوں کی کوششوں سے یہ کام انجام دیا گیا ہے۔ شکریہ۔